बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं ज़िंगर शॉर्मा। सबसे पहले आपने बोनलेस चिकन को क्यूब की शेप में कट करना है। इसमें 1 स्पून आपने रेड चिली पाउडर यूज़ करना है, हाफ स्पून आपने ज़ीरा पाउडर यूज़ करना है, 1 स्पून आपने लहसुन अदरक का पाउडर यूज़ करना है, हाफ स्पून नमक और 1 चम्मच आपने इसमें कॉर्नफ्लोर लेना है और 2 चम्मच आपने इसमें लेमन का अर्क लेना है। बॉल में ये तमाम चीज़ें चिकन के ऊपर डाल के इसे हमने अच्छी तरह मिक्स करना है। आप मिक्स करते वक्त इस बात का ध्यान रखा करें कि हर पीस पे अच्छी तरह से मसाला लग जाए और फिर हमने इसे 1 घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रखना है। जब तक ये मैरिनेट होता है हम चलते हैं सेकंड स्टेप की तरफ। यहाँ हमने बनाने हैं शॉर्मा के लिए रेड सॉस। हमने ऑनियन 1 लिया है, उसको हमने कट करना है। कट करने के बाद हमने इसमें लहसुन ऐड करना है। लहसुन आप 3 पीसेस ऐड कर लें, वो भी कट करके करें क्योंकि कभी कभार ग्राइंडर में अच्छी तरह ग्राइंड नहीं होता और चीज़ उस तरह रह जाती है। तो मैंने इनको 3-3 हिस्सों में करके कटिंग कर ली। अच्छी तरह से कटिंग करने के बाद हमने इसमें ऐड करना है नमक 1/4 टीस्पून आप ऐड करें। ऑयल हमने 2 स्पून ऐड करनी है। टेबल स्पून जो होती हैं, ना कि आप बड़ी खाने के चम्मच नहीं ऐड करने, दरमियाने। और जो इसमें दड़ा मिर्च है, दड़ा मिर्च को मैंने सिरके में भिगो के रखा था। आप इस तरह कीजिएगा। ये वीडियो मैंने रिकॉर्ड की थी लेकिन मुझे याद नहीं रही लगाना और शायद वो लीड हो गई। दड़ा मिर्च ऐड करने के बाद हमने इसमें ऐड करना है सोया सॉस 2 स्पून, सेम ऑयल की तरह। सोया सॉस ऐड करने के बाद हमने इसमें ऐड करना है विनेगर, वो भी 2 स्पून। मेजरमेंट का खास ख्याल रखिएगा और हमने इसे ग्राइंड करना है। ग्राइंड भी आप अच्छी तरह थोड़ा टाइम लगा के करें ताकि तमाम जो इसमें चीज़ें हैं वो अच्छी तरह ग्राइंड हो जाएं। यहाँ माशाल्लाह से हमारा रेड सॉस बिल्कुल रेडी है और देखिए माशाल्लाह से कितनी अच्छी तरह ये ग्राइंड हुआ है। अब हम चलते हैं इसके थर्ड स्टेप में, जहाँ हमने बनाना है वाइट सॉस। शॉर्मा में 2 सॉस डालते हैं, एक रेड सॉस होता है वो स्पाइसी होता है, एक वाइट सॉस होता है। वाइट सॉस के लिए मैंने हाफ ऑनियन को कट करना है। इसमें सेम पिछली वीडियो की तरह लहसुन हमने डालना है 3 पीसेस, इसको भी आप दरमियान में कट करके डालें। नमक आपने इसमें 1/4 टीस्पून डालना है। 2 स्पून आपने ऑयल शामिल करना है और 1/4 टीस्पून नमक। ये वाइट तिल है, ये बाज़ार से आपको इजीली मिल सकते हैं, इसके बगैर ये अधूरा है। 2 चम्मच मैंने वाइट तिल यूज़ किए और मायोनीज़ कोई भी आप डाल सकते हैं। यहाँ मैंने थोड़ा सा गरम मसाला भी ऐड किया है, हाफ स्पून। 1 स्पून हमने इसमें काली मिर्च ऐड करनी है और मायोनीज़ ऐड करना है। मायोनीज़ आपके पास जो भी है अवेलेबल है आप वो डालें। ये तमाम चीज़ें हमने अच्छी तरह ग्राइंड करनी है। ग्राइंड करने के बाद आप इसी बाउल में डालिएगा क्योंकि यहाँ पहले से ऑलरेडी मायोनीज़ लगी हुई है। माशाल्लाह से हमारा वाइट सॉस बिल्कुल रेडी है। अब चलते हैं 4th स्टेप की तरफ। हमारा जो मैरिनेट किया हुआ चिकन था उसको 1 घंटा पूरा हो गया है। अब हमने एक बाउल में पानी लेना है और एक बाउल में मैदा और इसको मैदे में अच्छी तरह मिक्स करना है। मेरी जो पिछली वीडियो जहाँ मैंने ज़िंगर बर्गर बनाया था उसमें भी सेम यही चीज़ें रिपीट हो रही हैं कि कैसे आपने इसमें क्रम्स बनाने हैं। अब हमने अच्छी तरह चिकन को मैदे में मिक्स करना है ताकि हमारे क्रम्स बने। ये तरीका बहुत आसान है, आप मेरी सारी वीडियो देखिएगा, इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी घर में ज़िंगर शॉर्मा बनाने के लिए। अब हमने इसे 1 मिनट के लिए पानी में डिप करना है और जो पानी में डिप किया हुआ है दोबारा हमने मैदे में मिक्स करना है ये क्रम्स बनाने के लिए। माशाल्लाह कितने अच्छे से हमारे क्रम्स बन चुके हैं। आप ये रेसिपी फॉलो करें और इंशाल्लाह जैसे हम बाहर से शॉर्मा मंगाते हैं तो बहुत एक्सपेंसिव पड़ता है एक शॉर्मा हमें, तो आप घर में बनाएं। इंशाल्लाह आपको एक ही जगह 2-3 शॉर्मा आप बना लेंगे घर में। अब हमारे अच्छी तरह से तमाम चिकन के ऊपर मैदा लग गया और हमारे क्रम्स भी रेडी हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
اس میں بہت زیادہ محنت ہوتی ہے اور میں اس دن کا ویٹ کر رہی ہوں جب میرے 1000 سبسکرائبر کمپلیٹ ہوں گے۔ یہاں ہم نے ایک فرائی پین میں آئل گرم کیا۔ پہلے میں نے ایک ڈالا کہ آئل گرم ہوا ہے یا نہیں، آئل اچھی طرح گرم ہونا ضروری ہے۔ اس میں ہم نے ایک ایک کر کے اپنا جو کرمس والا چکن ہے وہ ایڈ کرنا ہے، اور ساتھ ہم نے اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ ہمارا جو فلیم ہے وہ میڈیم ہو، نہ ہائی ہو نہ لو ہو، کیونکہ اگر ہائی ہوتا ہے تو چیز جل جاتی ہے، ٹیسٹ بھی خراب، ہماری جو محنت ہے وہ بھی ویسٹ ہو جاتی ہے۔ یہاں ہمارا چکن ماشاءاللہ سے اچھا کلر دے رہا ہے، آپ ساتھ سے چیک کرتے جائیں، ساتھ ساتھ اس کی سائڈ چینج کرتی جائیں۔ یہاں ہمارا چکن بھی ریڈی ہونے والا ہے۔ انشاءاللہ سے آپ یہ ریسپی فالو کر کے ایک اچھا سا شورما اپنے گھر والوں کے لیے، اپنے لیے، اپنے فرینڈس کے لیے بنا سکتے ہیں۔ آپ نے تھوڑا سا ویٹ کرنا ہے تاکہ چکن کا کلر اچھا ہو۔ یہاں ہمارا چکن بالکل بن چکا ہے۔ اس بات کا بھی خیال رکھنا چاہیے کہ چکن اندر سے پک جائے، یہ نہ ہو کہ کلر تو ہم فلیم ہائی کر کے اچھا آ جائے لیکن چکن اندر سے کچا رہے، اور پھر میں نے جو میرے پاس اور بچے تھا اس میں ڈال دیا۔ آپ اس چکن سے نا 4 to 5 زنگر شورما بنا سکتے ہو۔ کوئی بھی آپ ریسیپی بناتے ہیں اس کے لیے آپ کو 1 kg 2 kg چکن کی ضرورت نہیں پڑتی، آپ پاؤ سے بھی بنا سکتے ہیں۔ اور یہاں ہمارا دوسرا چکن بھی بالکل ریڈی ہو گیا۔ وائس اوور کرتے وقت میں کافی مسٹیکس کرتی ہوں، بعد میں میری فرینڈس مجھے کہتی ہیں تم نے یہ بولا وہ بولا، تو بعد میں سنتی ہوں مجھے ریئلائز ہوتا ہے کہ ہاں میں نے اس میں مسٹیک کی، لیکن وائس اوور کرتے وقت پتہ نہیں چلتا۔ یہاں میرے پاس شورما پڑا ہوا تھا، صرف اس کو گرم کرنا تھا۔ اس کی بیڈ کو میں نے اچھی طرح سے گرم کرنا ہے، اس میں تھوڑا سا کلر آنا ہے، یہ نہ ہو کہ پورا براؤن نہیں کرنا، جل جائے گی۔ اب دوسری بریڈ ہم نے اس میں رکھی۔ بریڈ کیسے بناتے ہیں انشاءاللہ یہ میں الگ سے آپ کو ویڈیو بنا کے دوں گی، اور میری پچھلی ویڈیو جو ہے شورما کی چکن، اس میں بھی یہ میتھڈ ہے کہ کیسے آپ شورما بریڈ گھر میں بنا سکتے ہیں۔ الگ ویڈیو میں انشاءاللہ اس کی بنا کے شیئر کروں گی۔ ایک تو میں کافی ٹائم بعد آج ویڈیو پوسٹ کی کیونکہ میں تھوڑی سی بیزی تھی، اور میں کہتی تھی یار ویوز نہیں آ رہے، کیا فائدہ ویڈیو لگانے کا۔ تو میری ایک فرینڈ نے مجھے بولا یار ایسے ہمت مت ہارو، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ مدد کرنے والے ہیں، تو اس لیے میں نے دوبارہ ویڈیو آج پوسٹ کی بنا کے۔ اب جو ہماری بریڈ ہے اس کے اوپر میں نے وائٹ سوس پہلے لگایا۔ یہ جو وائٹ سوس ہوتا ہے اس میں تو مرچی نہیں ہوتی، لیکن جو ریڈ سوس ہوتا ہے یہ بہت اسپائسی ہوتا ہے، تو آپ اس بات کا خیال رکھیے گا جو لوگ مرچی نہیں کھاتے تو ان کے بریڈ کے اوپر یہ سوس نہ لگائیں کیونکہ بہت زیادہ اسپائسی تھا یہ۔ اب یہاں میں نے ریڈ سوس اچھی طرح سے لگایا۔ میں نے جو لیئر ہے اس میں دونوں سوسز لگائے تاکہ ٹیسٹ اچھا آئے۔ اچھی طرح دونوں سوسز لگانے کے بعد میں نے اس پہ چکن رکھا۔ چکن کے پیسز مرضی آپ جتنے مرضی ایڈ کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم کر کے اللہ کا نام لے کے ہم نے چکن رکھنا سٹارٹ کیا۔ چکن کے بعد آپ اس میں کھیرا رکھ دیں، باریک باریک میں نے کٹنگ کی ہوئی ہے۔ اگر آپ کے پاس کھیرا نہیں ہے آپ اس میں آنین بھی رکھ سکتے ہیں، دونوں چیزیں اکٹھی بھی رکھ سکتے ہیں۔ اس کے اوپر تھوڑا سا میں نے، کیونکہ میری فرینڈ کا تھا وہ مجھے کہہ رہی تھی کہ اسپائسی ہو، تو اس پہ میں نے زیادہ سوس لگایا اور اوپر وائٹ سوس بھی لگا لیا۔ میں چیز بنا لیتی ہوں لیکن سب سے زیادہ مجھے مشکل آتی ہے رول کرنے میں، مجھ سے رول نہیں ہوتی، اور یہاں میں کنفیوز ہو گئی تھی کہ یار اسے رول کیسے کروں، کیونکہ میرے پاس پیپر بھی نہیں تھا جس سے فولڈ کروں، لیکن گزارا کر کے ہو گیا۔ اور یہ جو دوسرا شورما ہے یہ میں اپنے لیے بنا رہی ہوں کیونکہ میں جیسے ہی اگر اسپائسی چیزیں کھاتی ہوں تو مجھے نا اسٹمک پین ہوتا ہے، تو اس لیے میں نے اس میں صرف وائٹ سوس لگایا۔ وائٹ سوس لگانے کے بعد یہاں اچھی طرح ہم نے اس کو رول کرنا ہے۔ رول کرنے کے بعد یہاں میں نے اس میں کو پیپر میں فولڈ کر دیا کیونکہ میرے پاس فولڈنگ نہیں تھا کچھ چیز، بس گزارا کر دیا۔ اور یہاں ہمارے سیکنڈ شورما بھی بالکل ریڈی ہو گیا، ایک اسپائسی ایک وداؤٹ اسپائسی۔ اب
اب ماشاءاللہ سے ہمارے شورما بالکل ریڈی ہیں، اور ساتھ میں نے سوسز بھی رکھ دی ہے، جو ڈپ کر کے شورما میں کھانا چاہتا ہے تو کھائیں، ساتھ تھوڑے سے چکن پیسز رکھ دیے۔ ماشاءاللہ سے ہمارا شورما بالکل ریڈی ہے، اور یہ بہت زیادہ مزے کا تھا۔ میں نے کبھی اتنا اچھا شورما نہیں کھایا، میں اپنی تعریف نہیں کری، لیکن سب نے جس نے بھی کھایا اس نے بولا بہت اچھا ہے۔ اگر آپ کو میری ریسپی اچھی لگی تو ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔